वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुशीर ख़ास और एहतसाबी और कानूनी अमूर के करता धरता शहजाद अकबर का कहना है कि पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट में शहबाज शरीफ की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग की वजह से मौजूद है। जब मुल्क के अंदर ऐसे दानिशमंद मौजूद हों जो अहम मुल्की अमूर के साथ ऐसा खिलवाड़ करते हों तो फिर मुल्क को इन पर तवज्जो देने की ज़रूरत है, ना कि उन मामलात पर जो अमूमी तौर पर तवज्जो के मुस्तहिक होते हैं। तो पहला जो इमीडिएट कंसर्न हमें देखना चाहिए कि इतना अहम मामला है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल, पाकिस्तान का इमेज, पाकिस्तान की मईशत इससे बराह रास्त मुतासर हो सकती है और एक बड़ा ही गंभीर मामला है जिसके अंदर पाकिस्तान के खारजा और दिफाई अमूर इन्वॉल्व हैं और उसके साथ सियासी तौर पर फुटबॉल खेला जा रहा है। सियासी तासुबात को इस हद तक हम आगे ले गए हैं कि कोई भी चीज़ मुकद्दस नहीं रही, आप किसी भी मामले के ऊपर कुछ भी बयान दे सकते हैं। तो बुनियादी खबर बहरहाल उसके ऊपर वापस आएँ, जो अहम मामला है वो ये कि पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट के ऊपर मौजूद है। अब ये FATF है क्या बिला? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एक आलमी इदारा है जिसका क़याम 1999 में G7 समिट की जानिब से पेरिस में अमल में आया। इसका बुनियादी मकसद आलमी सतह पर मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम था, ताहम 2011 में इसके मैंडेट में इजाफा करते हुए इसके मकासद बढ़ा दिए गए और अब इसके जो मेन मकासद है उनमें बैनुल-अक़वामी मालियाती निज़ाम को दहशत गर्दी, काले धन को सफ़ेद करने और इस किस्म के दूसरे ख़तरात से महफूज रखना और इस हवाले से मुनासिब कानूनी और इंज़बाती और अमली इक़दामात तय करना है। इसके कुल 38 अरकान हैं जिन के ख़ास दर्जे हैं और जब इसके मुख्तलिफ़ इदारों की रिपोर्ट्स इन लोगों के सामने जाते हैं तो इसके ऊपर बाकायदा फ़ैसला किया जाता है। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट के अंदर मौजूद है, यानी इससे नीचे ब्लैक लिस्ट है जिसमें इस वक्त नॉर्थ कोरिया और ईरान शामिल हैं। ग्रे लिस्ट से मुराद ये है कि आप ब्लैक लिस्ट के बहुत करीब हैं। आपके बारे में बैनुल-अक़वामी ममालिक और इस इदारे के जो सरबराहान हैं, इसको चलाने वाले, उनके ज़हन में बड़े गहरे शकूक पाए जाते हैं कि हम दहशत गर्दों की मुआवनत के निज़ाम को जड़ से नहीं उखाड़ पा रहे और दहशत गर्द जो काम करते हैं पैसे को इस्तेमाल करते हुए उस निज़ाम पर काबू नहीं पा रहे। हमें तकरीबन 88 के करीब अहदाफ दिए गए थे, उन पर अमल दरामद हुआ, फिर उस लिस्ट को कोर लिस्ट में तब्दील कर दिया गया। 27 के करीब डिमांड्स इनकी थी और 27 में से हमने 26 डिमांड्स पूरी कर दी। हमें 27 की 27 पूरी करनी थी और 27वीं डिमांड सबसे अहम थी और वो ये था कि अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से जो ग्रुप्स और अफराद जिनको हमने भी ब्लैक लिस्ट के ऊपर डाला हुआ है, दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं, उनको बाकायदा ठोस शवाहिद के साथ अदालती कार्रवाई के ज़रिए सज़ाएँ दिलवाना है। तो ये सिर्फ काफ़ी नहीं है कि आपने मुकदमात इन लोगों के ऊपर करने हैं, आपने इनको सज़ाएँ भी दिलवानी हैं। वहाँ पर मामला फंसा हुआ है और अब रिव्यू के बाद हमें बताया गया है कि आपके पास 7 और नुकात हैं जिनके ऊपर आपने काम करना है और उसके बाद हम देखेंगे कि आपको ग्रे लिस्ट में से निकालना है या नहीं है। ग्रे लिस्ट में रहने से मुराद ये है कि बहुत सारे बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारे हमसे इन्वेस्टमेंट के मामलात या लोन के मामलात करते हुए कतराते हैं। बहुत सारे बैनुल-अक़वामी इन्वेस्टर्स जो हैं उन ममालिक का रुख नहीं करते जो ग्रे लिस्ट के अंदर मौजूद होते हैं। इस इज्तनाब की वजह से हम पर अमलन सैंक्शंस सी लगी हुई हैं। हम इसकी ज़्यादा बात नहीं करते लेकिन हालात कुछ ऐसे ही हैं। अब जो 7 अहम शराइत हैं जो हमने अब पूरी करनी है, उसके अलावा जिसका मैंने जिक्र किया कि आपने उन दहशत गर्दों को 1373 के करीब हैं जिनके नाम हमने माने हुए हैं, उनको हमने बाकायदा प्रोसिक्यूट करना है। उसमें अंदरूनी तौर पर दहशत गर्दी में जो लोग मुलव्वस हैं, तंजीमें मुलव्वस हैं, वो भी मौजूद हैं। बैनुल-अक़वामी अहम वाक़यात के अंदर जिन लोगों का नाम आता है वो भी उसके अंदर मौजूद हैं। मुंबई के हमलों का जिक्र आपने अक्सर सुना हुआ होगा, ये उसी तनाज़र में है। तो 1373 के करीब कालेधन तंजीमें और दहशत गर्द हैं जिनके ख़िलाफ़ आपने कार्रवाई करनी है। इसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म फाइनेंसिंग की रोकथाम के लिए बैनुल-अक़वामी और बरादरी और आलमी तहकीकाती इदारों के साथ आपको ताउन को बढ़ाना है। तो आपने सिर्फ ख़ुद से काम नहीं करना, इन लोगों के साथ भी आपने काम करना है। फिर आपने अपने मुल्क में होने वाले सोने, चांदी, हीरे जवाहरात, रियल इस्टेट सेक्टर और प्रोफेशनल सर्विसेज सेक्टर में जो रेगुलेशन का निज़ाम है उसको बहुत बेहतर बनाना है, क्योंकि बैनुल-अक़वामी इदारों का ख्याल है
کہ اس سیکٹر کے ذریعے، سونے کے ذریعے، چاندی کے ذریعے، ہیرے جواہرات کی اسمگلنگ کے ذریعے پیسہ بارڈرز کے اکراس موو کرتا ہے، آپ نے اس کو ریگولیٹ کرنا ہے، اور اس کے ذریعے ٹیررزم فائنینسنگ کے جو امکانات ہیں ان کو آپ نے کم کرنا ہے۔ اس میں جو ملوث کمپنی اور لوگ انوالو ہیں ان کو بھی آپ نے پکڑنا ہے۔ بے نامی جائیدادیں جو ہیں، جو بہت بڑا پیسے کو رکھنے کا اور پیسے کو آگے پیچھے بھیجنے میں ملوث ہوتی ہیں، ایک انسٹرومنٹ ہے، ان کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے۔ ہنڈی کے ذریعے آپ نے جو پیسہ آگے پیچھے بھیجنا ہے اس پر تو خیر کافی کنٹرول ہوا ہے، لیکن ابھی بھی پیسہ آگے پیچھے جاتا ہے، وہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے۔ اور جو مشکوک ٹرانزیکشنز ہیں جو کمپنیز کے درمیان ہوتی ہیں، جس کے ذریعے دہشت گرد پیسہ آگے پیچھے بھیج کر ٹیرر فائنینسنگ کر سکتے ہیں، ان کو آپ نے روکنا ہے۔ تو یہ 7 شرائط موجود ہیں، لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ سب سے بڑی جو کڑی شرط ہے وہ وہی ہے کہ آپ نے دہشت گرد تنظیموں کے افراد اور جن کو آپ نے کالعدم قرار دیا ہوا ہے ان کو آپ نے پروسیکیوٹ کرنا ہے۔ اب پروسیکیوشن سے مراد یہ ہے کہ آپ نے ان کو باقاعدہ سزائیں دینی ہے۔ یہاں پر آ کر ہمیں لگتا ہے کہ بعض جگہوں پر ہمیں اپنی حدوں کا احساس ہوتا ہے۔ ایک تو عدالتی نظام جو ہے وہ بہت سلو طریقے سے کام کرتا ہے، اپنے طریقے سے کام کرتا ہے، چاہے جائے کا آف کورس اس کے اندر کسی سیاسی اوپوننٹ کی قسمت انوالو ہو، پھر جھٹ سے فیصلے ہو جاتے ہیں، لیکن ان کیسز کے اوپر عدالتی نظام کی طرف سے آپ کو نتائج ملتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ بہت سارے قوانین ہیں جو آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، وہ پارلیمنٹ کے اندر گالم گلوچ ختم ہوگا تو قوانین باقاعدہ بنیں گے، آپ آرڈیننس کے ذریعے بنا لیتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ لیپس کر جاتے ہیں اور معاملہ جو کا توں کھڑا رہتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ دوسرا یہ کہ ان تنظیموں کی طرف سے بہت سی جگہ پر انصاف کے نظام کے اوپر دباؤ بھی بہت ہے اور ہم اس کو نیوٹرلائز نہیں کر پا رہے۔ تو عمومی طور پر جو تصور بنا ہے ہمارے بارے میں وہ یہی ہے کہ ہم تمام کام کر لیتے ہیں، ہم دم کے اوپر کام کر لیتے ہیں، لیکن ہاتھی جو ہے اس کو ہم نہیں پکڑتے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ہاتھی نکال دیتے ہیں، دم رہ جاتی ہے۔ اس کیس کے اندر دنیا یہ کہتی ہے کہ دم آپ نے نکال دی ہے، لیکن ہاتھی والی جو شک ہے جس کے اندر آپ نے باقاعدہ ان لوگوں کو پروسیکیوٹ کرنا ہے، اس کے اوپر آپ کام نہیں کرتے۔ اب یہ ستم ظریفی ہے کہ پاکستان تمام تر دہشت گردی کی کاسٹ پے کرنے کے باوجود، تمام تر نقصان اٹھانے کے باوجود ابھی بھی گرے لسٹ کے اوپر موجود ہے، لیکن اس ستم ظریفی کے پیچھے اسی قسم کی سیاست اور مائنڈ سیٹ انوالو ہے جس کا میں نے آغاز میں ذکر کیا ہے۔ جب آپ ہر معاملے کو سیاست میں گھسیٹ کے لے جائیں گے اور 88 اقدامات آپ کو کرنے تھے وہ آپ نے کیے، 26 اقدامات کی لسٹ کی 27 میں سے 26 اقدامات دوسری لسٹ کے اوپر آپ نے کیے جن کا کوئی تعلق سیاستدانوں کی طرف سے کی جانے والی مبینہ منی لانڈرنگ جس سے آپ کے سیاسی انٹرسٹ وابستہ ہیں اس سے نہیں ہے۔ یہ دہشت گرد تنظیموں سے متعلق ہے، یہ بے نامی کی ان جائیدادوں سے متعلق ہے، ان بینک ٹرانزیکشن سے متعلق ہے، سونے چاندی ہیرے جواہرات کی اس بزنس سے متعلق ہے، ریل اسٹیٹ کے اس بزنس سے متعلق ہے جس سے ہم بڑا پیسہ بناتے ہیں لیکن جس کے ذریعے دہشت گرد اپنا کام بھی کرتے ہیں۔ تو جب ہم بڑے اہم قومی معاملات کو ایک سیاسی فٹ بال میں کنورٹ کر دیں گے اور جب ہم تمام کے تمام توجہ اپنے سیاسی مخالفین کو جیلوں کے اندر ڈالنے پر دے دیں گے تو ان معاملات کو کے ساتھ ہم ایسے ہی کھلواڑ کریں گے۔ تو ان اے وے دنیا کی طرف سے جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ تو ہو ہی رہا ہے، لیکن جو ہم نے اپنے ساتھ کیا ہے ماشاءاللہ وہ بھی کچھ دشمنوں سے کم نہیں ہے۔ اب کسی منچلے نے یہ کہا کہ اگر FATF کو ہم یہ بتا دیں کہ بھائی آپ ہمارا یہ مقدمہ مان لیں کہ جس تیزی سے ہم سیاسی مخالفین کو عدالتوں سے سزائیں دلوا رہے ہیں اس کو آپ پلیز مان لیں اور ہمیں گرے لسٹ سے نکال دیں، تو شاید پاکستان گرے لسٹ سے نکل کر سفید لسٹ اور اس سے آگے بھی اگر کوئی لسٹ بنتی ہے، کوئی سنہری لسٹ بنتی ہے اس کے اندر چلا جائے گا۔ جس تیزی سے ہم نے اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف فیصلے لیے ہیں، جس تیزی سے ہم نے سیل ڈیڈز سے لے کر اور خاندان در خاندان جو جائیدادیں ٹرانسفر ہوئی ہیں ان کے کاغذات کو استعمال کرتے ہوئے سیاستدانوں کو سالوں ہم نے جیل میں رکھا ہے، جس طریقے سے ہم نے اس پیسے کے معاملے کو استعمال کرتے ہوئے سیاسی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کیا ہے، اگر اس کو FATF مان لے تو پاکستان گرے لسٹ سے جھٹ سے نکل جائے گا، جس طرح میں نے پہلے کہا سفید لسٹ سے ہوتا ہوا سنہری لسٹ میں پہنچ جائے گا۔ لیکن کیا کریں، دنیا ہمارے اصل اعمال کے اوپر فوکس کیے ہوئے ہے اور اصل اعمال کی جو فہرست ہے اگرچہ محدود ہو کے اب ایک بڑی ڈیمانڈ کے اوپر رہ گیا کہ دہشت گرد وہ لوگ اور تنظیمیں جن کو آپ نے خود دہشت گرد ڈکلیئر کیا ان کو آپ یا بین الاقوامی طور پر دہشت گرد ڈکلیئرڈ ہے ان کو آپ نے سزا دینی ہے، اس کے اوپر ہم کام نہیں کرتے۔ اور اب 7 ڈیمانڈز کی ایک اور فہرست ہمارے سامنے آ گئی ہے۔ حکومت بہرحال یہی کہے گی کہ اس میں بھی ہماری کامیابی ہے، کیونکہ کامیابی آپ کسی طور بھی بیان کر سکتے ہیں۔ ہم گرے لسٹ میں تھے، گرے لسٹ میں سے نکل کر وائٹ لسٹ میں آئے، وائٹ لسٹ سے جانے کے بعد
گرے لسٹ میں دوبارہ ہمیں بھیج دیا گیا، باوجود اس کے کہ ہم یہ کہتے رہے کہ دنیا میں ہم نے بہترین قیادت پروڈیوس کی ہے، اس سے اچھے لوگ پاکستان کو چلانے کے لیے بنے ہی نہیں ہیں۔ لیکن سم ہاؤ جب ہمارے اعمال کی بات آتی ہے تو گرے لسٹ ابھی بھی ہمارے کندھوں پر سوار ہے۔